الحمد اللّہ رب العالمین ولاقبۃ المطقین و والسلام وسلام علیٰ سید والمرسلین اما امباد اعوذ الٰ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمٰیمنخا ف مقام ربی و نََََََََََََ نفصَََ الحواء فن الجنت الما صدق اللہ العظیم ان اللہ و ملائکتہ یسلون علی النبی یا ایہا اللہزین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہی و صحبہی و وسلم حمد و صلات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اس کی جائز خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرنے کی نہ صرف اجازت دی ہے بلکہ اس کی تعریف بھی فرمائی ہے اور ایسے کاموں پر عجر کا بھی اعلان فرمایا ہے اگر کوئی شخص جائز کمائی کماتا ہے جائز ذرائع رزق کمانے کے حاصل کرتا ہے تو اس کی تعریف کی گئی ہے کوئی نکاح کرتا ہے تو اس کی اسلام نے نہ صرف یہ کہ تعریف کی بلکہ اس کی اللہ تبارک و تعالی نے اس رشتے کو اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دیا خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرنا اور جائز طریقے سے اپنی ضروریات کا حصول کرنا دین اس کی بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے اور ایسے لوگوں کی تعریف کرتا ہے اور ایسے لوگوں کی حمایت کرتا ہے لیکن جائز ناجائز کی پرواہ کیے بغیر اپنے نفس کی ہر خواہش کو پورا کرنا یہ اتباع نفس کہلاتا ہے یہ بندگی نفس کہلاتا ہے اتباع خواہشات کہلاتا ہے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی لذات کے حصول کے لیے بغیر کوئی پرواہ کیے بغیر کسی چیز کو جانچے بغیر حلال و حرام کی تمیز کیے وہ دوڑے چلے جاتے اور اس قدر زیادہ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں کہ یہ ان کا اتنا بڑا روحانی مسئلہ بن جاتا ہے کہ وہ ان کے دیگر تمام معاملات کو متاثر کرتا ہے جب وہ اپنے نفس کی بیجا خواہشات کی تکمیل کرتے ہیں تو عبادت کی لذت ان سے رخصت ہو جاتی ہے تلاوت قرآن مجید کا ذوق ان سے چلا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر کے جو انہیں قلبی اطمینان حاصل ہونا ہوتا ہے وہ ان سے رخصت ہو جاتا ہے دوسروں پر احسار کر کے جو انہوں نے اپنی روح کو تازگی دینا ہوتی تھی وہ سارا کچھ اپنے اوپر ہی وہ صرف کرتے ہیں تو یہ خواہشات کے پیچھے لگ جانا ایک خواہش کے بعد دوسری خواہش دوسری کے بعد تیسری خواہش کھانے کی خواہش پینے کی خواہش اچھے سے اچھا لباس پہننے کی خواہش یہ خواہشات ہیں جو انسان کو لذات میں مبتلا کر دیتی اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوزک کو خواہشات سے ڈھانپ دیا اور جنت کو مشکلات سے ڈھانپ دیا جو چیزیں ظاہری طور پر تھوڑی انسان کے لیے مشکل محسوس ہوتی ہیں وہی تو رستہ ہے جو اسے جنت میں لے جائے گا میں کہہ چکا ہوں کہ جائز طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرنا یہ برا نہیں ہے یہ مضموم نہیں ہے اس کی مذمت نہیں کی گئی لیکن جائز ناجائز کی پرواہ کیے بغیر اور ہر وقت کوئی نہ کوئی نئی سے نئی خواہش پیدا کرنا ہمارے صوفیاء کرام فرماتے ہیں نفس ایک بچے کی طرح ہے اگر تم اس کی ایک خواہش پوری کرو گے تو یہ دوسری کا مطالبہ کرے گا دوسری پوری کرو گے تو تیسری کا مطالبہ کرے گا یہاں تک کہ اس کی عادت بگڑ جائے گی اس کا مزاج بگڑ جائے گا یہ ایک زدی بچے کی طرح ہو جائے گا یہ تم سے روز ایک نئی چیز کا مطالبہ کرے گا لہٰذا اپنے نفس کی خواہشات کو اس بات کا پابند کیا جائے کہ یہ چیز تیرے لیے جائز ہے اور یہ تیرے لیے ناجائز ہے. اور جائز چیزوں کو بھی استعمال کرنے کی حد بیان کی گئی کھانا آپ کو کھانا ہے اور آپ کے لیے جائز ہے لیکن آپ اتنا کھانا کھا لیں کہ وہ آپ کے لیے تکلیف کا باعث بنے تو یہ نفس کی وہ خواہش ہے جو اگرچہ جائز طریقے سے پوری کی گئی لیکن وہ تکلیف کا باعث بنے آپ کو سونا ہے آرام کرنا ہے لیکن آپ اس طرح سوئیں کہ آپ کی نماز کا وقت ہی اس میں سے گزر جائے تو اتباع نفس کر لینا اور خواہشات نفس ہی کے پیچھے بھاگنا اور بعض لوگ اس قدر زیادہ عادی ہو گئے اتنے عادی ہو گئے اتنے عادی ہو گئے صبح کیا کھانا ہے شام کیا کھانا ہے کس ہوٹل میں جانا ہے کیا پہننا ہے نیا سے نیا ڈیزائن کیا ہے اتنا بڑا روحانی مسئلہ بن گیا کہ اپنے آپ کو سوارتے سجارتے ارائش نمائش اتنی دور نکل گئے حلال حرام کی تمیز چھوڑ دی اللہ کریم نے قرآن مجید میں ایک مقام پہ فرمایا کچھ لوگ تو ایسے ہیں جنہوں نے اپنے نفس کی خواہش کو خدا بنا لیا اسی کی پرستش کرتے رہتے ہیں خواہشات نفس کے پیچھے ہی بھاگتے رہتے ہیں ایک ایک کر کے اپنی خواہشات کو قابو کیا جائے اور اگر تھوڑا سا محنت کی جائے تھوڑی سی جد و جہد کی جائے تھوڑی اپنے اوپر توجہ دی جائے کچھ چیزوں کا خیال رکھا جائے کون سی چیز میرے لیے درست ہے کون سی میرے لیے درست نہیں ہے کون سی میرے لیے جائز ہے کون سی ناجائز ہے اور جو جائز ہے اس کی کس قدر مقدار میرے لیے بہتر ہے اور کس قدر مقدار آگے مجھے لے جائے گی اگر تھوڑا ان باتوں کا خیال کر لیا جائے تو پھر قرآن مجید نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ مقام ربی نَفْسَ عَنِ ان فرمایا وہ جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اور جس نے اپنے نفس کو خواہش سے روکا ذرا تھوڑا سا نا اس نے تقوی اختیار کیا ذرا تھوڑا رکا ذرا اس خواہش کو پورا کرتے ہوئے اپنے رب کا خوف اپنے دل میں پیدا کیا اس نے سوچا کہ یہ خواہش جو پیدا ہو رہی ہے یہ ہو رہی ہے لذت کا باعث بنے گی تو بنے گی پر مجھے دیکھنا یہ ہے کہ میرے مالک کا حکم کیا ہے میرا رب یہاں کیا فرماتا ہے میرے لیے یہ ارشاد کیا ہے حد بندی کیا ہے جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کی خواہش سے روکا فن الجنت هِي <الْمَعْوَى> فرمایا بے شک پھر اس کا ٹھکانہ جنت ہے اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے اپنے آپ کو نفس کی خواہش سے روکنے سے اور تھوڑا سا احتیاط کرنے سے تھوڑا احتیاط برتنے سے اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے حضرت باجیت رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے دو ہی قدم ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف جانے کے لیے دو ہی قدموں کا فاصلہ ہے اس کو پانے کے لیے دو ہی قدم ہیں جو اس کی بارگاہ کا قرب بندے کو دے دیتے حضور وہ کیا یہ کس طرح سے اتنی آسانی سے تو آپ فرمانے لگے تو ایک قدم اپنے نفس کی خواہشات پہ رکھ دے اگلا قدم تیرا رب کریم کے قرب کے سفر کی طرف لگ جائے گا تو اس رستے کا مسافر بن جائے گا تیرا وہ راستہ ہو جائے گا جو تجھے اس کی بارگاہ کی طرف لے جائے گا تو یہ روحانی بیماری ہے خواہشات نفس آج میں نے یہ کھانا ہے آج مجھے یہ پینا ہے آج مجھے فلاں سے ملنا ہے آج مجھے فلاں جگہ جانا ہے آج فلاں رنگ کے مجھے کپڑے چاہیے آج ایک فلاں نیا فیشن میں نے دیکھا ہے مجھے وہ کرنا ہے آج مجھے خوبصورت لگنے کی کوشش کرنی ہے آج مجھے دوسروں کی نظر میں بھلا محسوس ہونا ہے اب مجھے دیکھنا ہے کہ کس طرح میں لوگوں سے منفرد ہو سکتی نفسانی بیماری ہے تو کمزور کر دے گی مسلمان کو مسلمان سادہ زندگی سادہ غذا سادہ طرز حیات اپنے رب کے ساتھ تنہائی اس کی بارگاہ میں دعائیں سجدوں کی کثرت تلاوت قرآن مجید یہ رمضان المبارک بڑی تربیت کرتا ہے اپنے آپ کو خواہشات سے روکنے کی یہ خاص موقع فراہم کرتا ہے کہ جب ہر چیز موجود ہے کھانے پینے کی باورچی خانہ بھرا ہوا ہے لیکن اس کے باوجود نہیں جا رہا اپنے آپ کو خواہشات سے روکا ہوا ہے تو اس کو پورے سال کے لیے اپنی طبیعت پر لاگو کرے اور خواہشات کو ایک ایک کر کے کم کیا جائے پوری دنیا کے اندر جو غریبی بہت زیادہ ہے آزمائش بہت زیادہ ہے تنگ دستی بہت زیادہ ہے حتیٰ کہ بنیادی ضروریات سے لوگ بیچارے محروم ہیں آپ دیکھیے لوگوں کو کھانے کو روٹی نہیں ملتی پہننے کو کپڑا نہیں ملتا صحت جیسی اہم ضرورت سے جہاں لوگ پریشان ہوں تو وہاں اگر امیر لوگ سائے بے سیت لوگ صرف اپنی خواہشات کم کرنی شروع کریں صرف آرائش اور نمائش پر جب وہ خرچ کرتے ہیں ان خواہشات کو تھوڑا سا وہ کم کریں تو یقیناً اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ وہ جو غرباء ہیں ان کی داد رسی کا عشق شوئی کا امداد کا ایک بڑا موقع ہاتھ آئے گا میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں ہلاکت میں ڈال دینے والی تباہی کر دیں گی بربادی لائیں گی تین چیزیں ہلاکت میں ڈالنے والی ہیں ایک تو حضور نے فرمایا ہرس اور تمام میں گم ہو جانا ہر وقت مال دولت کی ہرس لالچ پوری طرح گم ہو جانا ہلاک کر دے گا بندے کو اور دوسرا نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اپنے آپ پر فخر کرنا خود ہی اپنی کو شان بنا لینا اپنے آپ پر ہی ناز کرتے رہنا اپنا آپ ہی دکھاتے رہنا یہ تباہی ہے بربادی ہے ہلاکت کا سامان اور تیسرا نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا نفسانی خواہشات کی پیروی کرنا ہلاک کر دیں گے یہ تین چیزیں انسان کو انسان غور کرے کہ وہ رب کی بندگی کتنی کرتا ہے اور خواہشات نفس کے پیچھے کتنا بھاگتا ہے اللہ رمضان کی برکتوں کا صدقہ ہمیں اپنے نفس کی خواہشات کو قابو کرنے کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کی بندگی کی توفیق عطا فرمائے وما علینا اللہ البلا